بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ ایک سوال ہے کہ نقلی پلکیں یا نقلی بال لگانے کا کیا حکم دیکھیے اگر تو انسان یا خنزیر کے بال ہیں تو وہ کسی بھی صورت میں لگانا جائز نہیں ہے کسی اور جانور کے بال ہیں اور وہ بال لگائے جاتے ہیں تو اس کے بارے میں اتنی وضاحت ضرور ہے کہ اگر بالوں کو لگانے کا مقصد کسی کو دھوکہ دینا ہے تو اس کا لگانا جائز نہیں اور اگر بالوں کے لگانے کا مقصد صرف اپنی خوبصورتی میں اضافہ ہے تو اسے لگایا جا سکتا ہے اب پھر جس نے جو بال لگائے ہوئے ہیں اس حساب سے پھر اپنے وضو غسل کے بارے میں سوال کر لے کہ وضو غسل کا کیا مسئلہ ہے